बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। आपको पहली खबर जो है वो अमेरिका से देंगे। जो अमेरिका में पाकिस्तानी एम्बेसी है वो इस वक्त शदीद इज़्तिराब में है। जी हाँ, ये हम आपको एक्सक्लूसिव स्टोरी दे रहे हैं और ये आप कहीं और नहीं सुनेंगे। अमेरिका में जो पाकिस्तानी एम्बेसी है उनको इज़्तिराब इसलिए हुआ है, खबर मुझे पूरी पता है, लेकिन इस टाइम बेहतरी इसी में है कि मैं आपको आधी खबर दूं, और आधी खबर जब ये डेवलपमेंट हो जाएगी तो आपको नज़र आ जाएगी। उनको ये पता चला है कि एक बहुत ही पावरफुल पर्सनैलिटी ने अपने स्टाफ को ये कहा है, अपने इर्द गिर्द के लोगों को ये कहा है कि जो पाकिस्तान का सारा मामला है उसको अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर उठाया जाए। तो जो अब अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी एम्बेसडर हैं या दूसरा अमला है वो शदीद परेशान है, इधर उधर भाग रहा है, राब्ते कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि इस मामले को हम किस तरीके से रुकवाएं। अब देखते हैं रुकवा पाते हैं या नहीं, रुकवा भी सकते हैं। तो डिप्लोमेसी होती है, कौन बेहतर तरीके से करता है। पाकिस्तानी डायस्पोरा ज़्यादा बेहतर तरीके से कर पाता है आने वाले दिनों में, या एम्बेसी और चौधरी निज़ामुद्दीन कर पाते हैं, या उनके जो हवारी हैं इंटरनेशनल दुनिया के अंदर वो कर पाते हैं। ये जो भी हुआ, जो भी डेवलपमेंट हुई वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन फ़िलहाल एक शदीद तनाव और इज़्तिराब की कैफियत है। जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लोग अमेरिका के मामलात को डील करते हैं और अमेरिका में पाकिस्तानी एम्बेसी के अंदर भी मामलात ऐसे ही हैं। आगे चलते हैं क्विकली, और वो है आज़ाद कश्मीर में हालात। आज़ाद कश्मीर का पाकिस्तान से राब्ता जो है वो कट गया ज़मीनी तौर पर। आज़ाद कश्मीर में आज हज़ारों लोग निकले अपने हकूक़ के लिए। वजह वो सदारती ऑर्डिनेंस बना जिसमें उनके हकूक़ को सलब किया गया था कि आप प्रोटेस्ट नहीं कर सकते, करना है तो कुछ सियासी जमात कर सकती है। 7 दिन पहले इजाज़त ले। चौधरी साहब ने बिल्कुल वही टेक्स्ट बुक जो पाकिस्तान में चला रखी है वही वहाँ चलाने की कोशिश की। कश्मीरियों ने हमारी तरह, पाकिस्तानियों की तरह, इस तरफ वाला जो दूसरा हिस्सा है पाकिस्तान का, उसकी तरह उन्होंने अपने जो इख्तियारात हैं, जो उनके हकूक़ हैं, उनके ऊपर कंप्रोमाइज़ करने से इनकार कर दिया और एकदम बाहर आ गए। और इतनी बड़ी तादाद में आए कि अब कश्मीर का जो ज़मीनी जो राब्ता है पाकिस्तान के दूसरे इलाकों के साथ वो काट दिया गया है। वहाँ पर धरना दे दिया गया। शदीद सर्दी के बावजूद जहाँ 10 लोग ना ठहरे वहाँ हज़ारों लोग जो हैं वो इस टाइम सड़कों पर जमा हैं और वो कह रहे हैं कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होंगे हम वापस नहीं जाएंगे। हम सलाम पेश करते हैं, सताइश करते हैं अपने तमाम कश्मीरी भाइयों और बहनों की, जिनके अंदर ये पॉलिटिकल अवेयरनेस है, सियासी शऊर है, कि उन्होंने पहले ही दिन जब चौधरी निज़ामुद्दीन ने ये कार्रवाई डालने की कोशिश की है तो उन्होंने वहीं पर रोक दिया है। उन्होंने कहा है कि इससे आगे मत बढ़ें, क्योंकि जब मुंह को खून लग जाता है, आप एक दफ़ा कुछ करने देते हैं तो फिर मामला जो हैं वो आगे बढ़ते ही चले जाते हैं। तो उन्होंने बहुत दुरुस्त फैसला किया है और पहली कार्रवाई पर ही उन्होंने चौधरी निज़ामुद्दीन को कह दिया कि आगे मत बढ़िएगा, यही कर लिया काफ़ी है। हालांकि वो जो सदारती ऑर्डिनेंस था उसको अदालत जो है वो पहले ही कैंसिल कर चुकी है, लेकिन वो लोग अब और मुतालबात भी रख रहे हैं और कह रहे हैं कि आइंदा ऐसी हरकत नहीं होनी चाहिए, तो उनकी सताइश बनती है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर इसी से जुड़ी हुई है कि मुनीब फारूक, जी हाँ, जो डिजिटल ब्रोकर्स हैं, डिजिटल दलाल कह सकते हैं उर्दू में आप उन्हें, पंजाबी में आपने क्या कहना है वो आप कह सकते हैं, मैं नहीं कह सकता। हमारा मसला ये है कि हमारे रीजनल लैंग्वेजेस जो हैं उनके इतने हम खिलाफ हो गए हैं कि उनके अल्फाज को हमने गाली बना दिया हुआ है बहुत सारों को, और उनको गाली के तौर पर ही हम इस्तेमाल करते हैं। तो हालांकि दलाल, ब्रोकर की जो ट्रांसलेशन है उर्दू में वो दलाल है, और दलाल की पंजाबी में जो ट्रांसलेशन है वो मैं करूँगा तो फिर मेरे पीछे पड़ जाएंगे लोग, इसलिए वो आप खुद ही कर लें। तो ये जो डिजिटल दलाल हैं मुनीब फारूक साहब, जो आज से 4 दिन पहले तक हवाओं में फिरते थे, वो अब क्या कह रहे हैं? वो कह ये रहे हैं कि ये जो बाइकआउट वाला मामला चल रहा है, आपको पता है पब्लिक ने जो फौजी प्रोडक्ट्स हैं, अस्करी प्रोडक्ट्स हैं, उनके बारे में एक सोशल मीडिया पर इस टाइम मामला चल रहा है, और जो पब्लिक का खुद साख्ता है, तहरीक इंसाफ ने या किसी ने उनको नहीं कहा कि आप ये करें, खुद से पब्लिक ने ये इनिशिएटिव लिया हुआ है, या सोशल मीडिया पर लोगों ने ये पकड़ दकड़ भी लगता है उन्हीं के लिए ज़्यादा। अब मुनीब फारूक कह रहे हैं कि मिलिट्री को सोचना चाहिए। आप दुरुस्त सुन रहे हैं, आपको बिल्कुल गलती नहीं लग रही। मुनीब फारूक पहली दफ़ा कह रहे हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज को सोचना चाहिए कि जब नौजवान जो हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ऐसी तस्वीरें बना रहे हैं, ऐसे इमेजेस और ऐसी वीडियो बना रहे हैं जिसमें आपको बहुत सारा कंटेंट जो है वो मिलिट्री मुखालिफ लग रहा है, तो फिर मिलिट्री को सोचना चाहिए कि ये दिलों के अंदर फ़र्क बहुत ज़्यादा चला गया, तो वो अफ़हाम व तफ़हीम से मामलात अंजाम दें। ये आपने दुरुस्त सुना, आपके कानों को गलत नहीं लगा। यही डिजिटल दलाल जो थे
جو بڑے مہینوں سے آپ کے سامنے یہ کس طرح کی بروکری کر رہے تھے کہ ہر جگہ پر آ کے یہ آپ کو ڈراتے تھے اور چودھری صاحب کا پیغام ایسا دیتے تھے کہ بس آپ کو آپ کے وٹ نکال دینے، آپ کو اب ہم نے یہ کر دینا، آپ کو ہم نے وہ کر دینا۔ آج یہ ڈیجیٹل دلال اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ اب معاملہ افہام و تفہیم سے کر لیا جائے تو بہتر ہے، معاملات دور چلے گئے۔ ہم بھی آپ کو یہ بتاتے رہے لیکن تب آپ نے نہ سنا، تب آپ دلالی کرنے میں لگے ہوئے تھے اور اتنا دور نکل گئے کہ آپ نے لاشوں تک کا تمسخر اڑایا۔ دیکھتے ہیں آگے آگے معاملات جو ہیں وہ کس سمت چلتے ہیں۔ یہ اب عوام کا اور حکمران کا معاملہ ہے، دیکھتے ہیں کہ عوام جیتتی ہے یا حکمران جیتتا ہے، یہ معاملات سامنے ہیں۔ اب اسی میں سے ایک اور بات نکلتی ہے کہ یہ جو تمام مڈل کلاس پاکستانی تھے یہ ہمیشہ یہ سمجھتے رہے کہ ہماری جو فوج ہے وہ پارٹ آف دا پرابلم نہیں ہے، پارٹ آف دا سلوشن ہے۔ وہ ہمیشہ کرپٹ سیاستدانوں کو پارٹ آف دا پرابلم سمجھتے رہے اور وہ یہ سمجھتے رہے کہ جو مڈل کلاس پاکستانی ہیں یہ اور پاکستان کی فوج یہ پارٹ آف دا سلوشن ہوں گے اکٹھے مل کے، تو تبھی یہ پارٹ آف دا پرابلم جو لوگ ہیں ان کو سائڈ پہ کریں گے تو پھر معاملات آگے چلیں گے۔ لیکن ہوا کیا کہ جن کو 20 سال ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی رہی کہ یہ چور ہیں چور ہیں چور ہیں، پھر ان سب کو اکٹھے کر کے قوم کے اوپر مسلط کر دیا اور قوم کو کہا کہ ان کو برداشت کریں۔ یہاں بھی قوم کو سمجھ نہیں آئی، پھر جب 8 فروری کا الیکشن لوٹا، پھر 9 مئی کے واقعات، پھر اس کے بعد ڈی چوک پر فائنلی جب گولیوں سے لوگوں کو بھون دیا گیا تو پھر لوگوں کو پتہ چلا کہ نہیں، ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ پارٹ آف سولوشن نہیں ہے، پارٹ آف دا پرابلم۔ اب وہ مڈل کلاس جو ہماری ملٹری کا سب سے بڑا ایک آپ یہ کہہ لیں کہ ہراول دستہ تھا، ان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے جو بھی پالیسیز ہوتی تھی اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے، وہ آج ان کے اوپر کڑی تنقید کر رہا ہے۔ تو مطلب جو اپنا سب سے بڑا ایسٹ تھا، یہ ایسے ہی کریں کہ جیسے بندوق کی نالی دوسری طرف رکھ کے آپ نے چلانی ہو تو آپ اس کو گھما کر اپنی طرف کر لیں اور پھر جو ہے وہ بندوق کا گھوڑا جو ہے وہ دبا دیں تو اس میں سے نکلنے والی گولی آپ کو خود ہی لگنی ہے۔ ہم نے ایسا ہی کام کیا ہے، جو ہماری اسٹرینتھ تھی، جو ہمارے ایسٹ تھے، ان کو ہم نے اپنے ہی خلاف جو ہے وہ استعمال کر لیا ہے۔ تو ہم نے اپنی ہی مڈل کلاس کو اپنے خلاف کیا ہے جو آج ہمارے اوپر تنقید کر رہی ہے، اور ابھی بھی ہم سوچنے سمجھنے اسیس کرنے سے اپنے آپ کو بالکل گریزاں ہیں، اور ہماری بالکل کوشش نہیں ہے کہ ہم سمجھ سوچ کے کوئی پالیسیز چینج کریں، بلکہ ہم اسی راستے پر چلتے رہنا چاہتے ہیں۔ لیکن رزلٹس ہمیں اپنی فیور کے چاہیے، ہم نے اپنی ادائیں چینج نہیں کرنی۔ اگر ادائیں چینج نہیں کرنی تو پھر رزلٹس بھی ویسے ہی نکلنے ہیں۔ تو مڈل کلاس جو ہے وہ اب سمجھتی ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پارٹ آف سولوشن نہیں ہے، پارٹ آف پرابلم ہے۔ اگلی خبر جو ہے، آخری خبر آپ کے پاس رکھیں گے کہ ایک طرف یہ تمام خبریں ہیں تو دوسری طرف آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ 15 دسمبر سے پہلے یا 14 دسمبر سے پہلے فیض حمید جو ہیں ان کا کورٹ مارشل کر دیا جائے گا۔ اور فیصل واڈا بتاتے ہیں، ایک طرف ڈیجیٹل دلال منیف فاروق کہتے ہیں کہ افہام و تفہیم کریں، دوسری طرف سے خبر آتی ہے فیصل واڈا کہتے ہیں کہ اب ہو سکتا ہے ہم عمران خان کا بھی ملٹری ٹرائل کر دیں، اور فیض حمید صاحب کو سزا دی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہو سکتا ہے عمران خان کو بھی سزا دے دی جائے۔ تو ایک طرف افہام و تفہیم کی بات ہو رہی ہے اور دوسری طرف مزید دھمکیوں کی بات ہو رہی ہے، تو سینس پرویل کہیں نہیں ہو رہی، نہ مجھے ہوتی ہوئی لگ رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے پیرس سے رکھتے ہیں، میں نے معذرت کہا آخری خبر، لیکن یہ ایک اور خبر تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی۔ وہاں پر نوٹر ڈیم جو کیتھیڈرل تھا جل گیا تھا 5 سال پہلے، اس کی چھت اور اوپر والا علاقہ، یہ کیتھیڈرل جو ہے یہ غالباً 1163 میں بننا شروع ہوا تھا اور اس کو 200 سال بننے میں لگے تھے، اور 5 سال پہلے 2019 میں اس کی چھت اور بہت سارا ٹاور اس کا جو مین تھا اور بہت سارے اور ایریاز جو تھے وہ جل کے خاکستر ہو گئے تھے۔ اس میں تقریباً سال میں 1.5 کروڑ لوگ جو ہیں وہ اس کو وزٹ کرتے ہیں، اور ایک نمبر 1 یا نمبر 2 یا نمبر 3 ٹاپ 3 ٹورسٹ اسپاٹس آپ کہہ لیں یہ پیرس کے اندر ہے، اور ایک سب سے پرانی شاید وہاں پر اتنی بڑی پرسوز جو بلڈنگ ہے وہ ہے وہ پیرس کے اندر۔ اور اس کے بارے میں جو صدر میکرون تھے انہوں نے اعلان کیا تھا کہ میں 5 سال کے اندر بنواؤں گا اس کی جو ری بلڈ کرواؤں گا اسے، یہ جو نقصان پہنچا تھا، اور جو ریسٹوریشن اس کی ہوگی۔ لوگوں کو یقین نہیں آیا تھا کیونکہ 200 سال لگے تھے پہلے، جب یہ 1163 میں بننا شروع ہوا تھا تو 200 سال لگے تھے۔ بہرحال کچھ حصہ اس کا بعد کی صدیوں میں بھی بنا، لیکن یہ بلڈنگ اوور آل 1163 میں بننا شروع ہوئی تھی، 200 سال میں مکمل ہوئی تھی۔ لیکن صدر میکرون نے بہرحال 5 سال میں اس کی ریسٹوریشن مکمل کی۔ $900 ملین کا اس پہ خرچ آیا، 3,40,000 لوگوں نے
اس میں ڈونیشن دیا جس سے یہ 900 ملین سامنے آئے اور جن سے اس کی ریسٹوریشن ہوئی، اور اب انہوں نے اس کی انوگریشن کی اور اس پر صدر ٹرمپ کو بھی بلایا۔ آپ کو بتانے کی بات یہاں یہ ہے کہ ایک طرف جو امریکی اسٹیبلشمنٹ تھی انہوں نے ٹرمپ کے نام پر سرخ لکیر لگائی تھی، اس پر جھوٹے کیسز بنائے تھے، اس کی پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا کیا کچھ کر دیا، اور آج حالت یہ ہے کہ پوری دنیا کے جو لیڈران ہیں وہ ابھی 1 مہینہ 10 دن تک صدر بائیڈن ہی امریکہ کے صدر ہیں ابھی بھی، لیکن آپ سوچئے کہ 1.25 مہینہ پہلے ہی 1.5 مہینہ پہلے ہی ہر جگہ پر اب پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ہی پریزیڈنٹ کے طور پر یا اہم شخصیت کے طور پر بلایا جاتا ہے، اور وہی جا رہے ہیں۔ اور آج خیر انہوں نے جو صدر میکرون تھے ان کو ایک ہی دن میں 3 جھٹکے بھی دیے۔ آپ کو سب کو پتہ ہے کہ صدر ٹرمپ جب ہاتھ ملاتے ہیں تو پھر ہاتھ کھینچتے ہیں بہت بری طرح سے، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ دوسرا شخص سے لڑکھڑا جائے۔ تو آج شاید 1 سے زیادہ بار صدر میکرون جو ہیں وہ اپنے پاؤں سے لڑکھڑائے، کیونکہ ٹرمپ نے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے ان کو بہت بری طرح سے کھینچا۔ یہ آئی ڈونٹ نو وائی ہی ڈز دیٹ، کرنا نہیں چاہیے انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اوپر لوگوں کے ساتھ، لیکن وہ یہ کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے ساتھ انہوں نے ایسا نہیں کیا تھا، ان کی مہربانی ہے، یا شاید انہیں لگا انہیں نہیں کرنا چاہیے، بہرحال واٹ ایور، لیکن عام طور پر ان کو یہ کرتے ہوئے دیکھا، اور اس کے اوپر چہمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس کا مطلب ہے کہ میکرون کے ساتھ خوب ٹاس پڑے گا ٹرمپ صاحب کا۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔